جی ہمیں خانہ کعبہ کا، جس میں خانہ کعبہ کی سب سے پہلی چیزیں سے لے کے تمام چیزیں رکھی ہیں، یہ مقام ابراہیم جو پہلے استعمال ہوتا تھا وہ ہے، تمام چیزیں خانہ کعبہ سے ریلیٹڈ، یہ وہ پہلی سیڑھی ہے جو خانہ کعبہ سے اوپر چڑھنے کے لیے ہم کے لیے استعمال کرتے تھے۔ اچھا، اس کے اندر تمام چیزیں، تمام دروازے خانہ کعبہ کے موجود ہیں، یہ حتیم کے اوپر جو لائٹ لگی ہوتی ہے شروع سے جو لگی ہے۔ اچھا، جلدی جلدی ایک چھوٹا سا گلنس دکھا رہا ہوں، یہ خانہ کعبہ کا سب سے پہلا دروازہ ہے لکڑی کے، یہ پہلے دروازے خانہ کعبہ کے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو دروازہ تھا، پھر اس کے بعد یہ دروازے پہ آئے ہیں خانہ کعبہ کا، یہ دروازہ تھا، پھر یہ اندر کے سارے پلرز اور ڈفرینٹ چیزیں، یہ جالیے، اب آگے وہ آئے گا میزاب رحمت، میزاب رحمت ہے یہ جو لگا، ابھی بھی لگا ہوا ہے، لیکن یہ ابھی اس سے ملتا جلتا ہے، سے ہر چیز سیم ہے، جو یہ ہماری امی، یہ میزاب رحمت، جو کوئی بھی چیز، یہ تیسرا دروازہ خانہ کعبہ کا آج تک، جب سے خانہ کعبہ بنا، یعنی دو دو سو سال ایک ایک دروازہ لگا رہا ہے، تین تین سو سال، یہ اس کے بارے میں لکھا ہے۔ اس کے بعد جو ابھی لگا ہے وہ کرنٹ دروازہ ہے، ٹھیک ہے، اور یہ وہ باکس ہے جو خانہ کعبہ کے اندر رہتا ہے، یہ دوسرا باکس ہے، اس سے پہلا بھی ہے۔ اچھا، یہ سب سے پہلا حضرت اسود کا رنگ، سب سے پہلا حضرت اسود کا رنگ، یہ اس کے بعد کا رنگ حضرت اسود کا، تو یہ سب چیزیں، یہ غلاف کا دروازہ جو فرسٹ ڈیزائن ہوا تھا، یہ وہ ہے، ادھر تالا وغیرہ ہے خانہ کعبہ کا، پہلے جو تالا لگتا تھا، یہ دیکھو، یہ خانہ کعبہ کے اندر 65 ہجری کا خانہ کعبہ کے اندر کا حصہ ہے، تین پلر ہیں خانہ کعبہ کے اندر، اس کا ایک پلر انہوں نے یہاں لا کے رکھ دیا ہے، یہ ہے 65 ہجری کا خانہ کعبہ کے اندر کا، یہ ہے کس طرح سے خانہ کعبہ اندر سے، اس طرح سے ہے، تین پلر ہیں خانہ کعبہ کے اندر، ٹھیک ہے، تین پلر ہیں، یہ اس کا سے ایک پلر ہے اس زمانے میں 65 ابھی 21ویں 22ویں صدی چل رہی ہے، ٹھیک ہے، جنرل چیزیں یہ آ گئی ہیں ساری، یہ اندر کا میوزیم کی چیزیں، تصویریں، کرنٹ ہیں، پرانے یہ قرآن شریف کے نسخے ہیں سارے پرانے پرانے۔ اب میں جا رہا ہوں جہاں سے زمزم کنواں پہلے نکلا کرتا، یہ مسجد نبوی کا پہلا دروازہ ہے، یہ مسجد نبوی کا دروازہ ہے، یہ تھوڑی سی گیلری مسجد نبوی کی ہے، یہ اس کے حضور کا ممبر کا اوپر کا، لیکن یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، یہ زمزم کا کنواں ہے، اور اس کا وہی ڈول ہے جب پہلے حضور نے حج کیا تھا، اور اس کو ادھر لا کے، یہ کرنٹ تو اس طرح سے مشینوں سے نکل رہا ہے، لیکن یہ